کہنے والے نے کہا کہ رحمت کی پورے جوش پر مدینہ تھا کچھ بے خبر تجھ سے تجھی کو مانگ کر اچھا رہا مانگتا تیرا کرم جو آپ کا ایسے سیدِ ابرار ہو کرم جو آپ کا ہے سیدِ ابرار ہو جائے تو یہ بدکار بندہ اشارہ بے طرف کرو یہ بدکار بندہ دوں میں نیکوں کار ہو جائے تو یہ بدکار بندہ دوں میں نیکوں کار جو سر رکھ دے تمہارے قدموں پہ سردار ہو جائے جو سر رکھ دے جو سر رکھ دے تمہارے قدموں پہ سردار ہو جائے اور جو تم سے سر کوئی پھیرے جو تم سے سر کوئی پھیرے ذلیل و خوار ہو جائے جو تم سے سر کوئی پھیرے ذلیل و خوار جو تم سے سر کوئی پھیرے ذلیل و خوار ہو جائے تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا تمہارے حکم کا باندھا ہوا سورج پھرے الٹا جو تم چاہو کہ شب دن ہو جو تم چاہو کہ شب دن ہو ابھی سرکار ہو جائے جو تم چاہو کہ شب دن ہو تمہارا اس پہ حق کا پیار ہو جائے جو ہو جائے جو ہو جائے تمہارا اس پہ حق کا پیار ہو جائے اور بنے اللہ والا جو تیرا یار ہو جائے بنے اللہ والا جو تیرا یار ہو جائے اشارہ پائے تو ڈوبا ہوا سورج برآمد ہو اٹھے انگلی تو مہ دو بلکہ دو دو چار ہو جائے اٹھے انگلی تو مہ دو بلکہ دو دو چار ہو جائے کنا کنا کنا
کتنے ہی اور کیسے ہی پر رحمت یہ حضور مفتی آدم ان کا کلام یہ شعر ہے نا حدیثوں کا نچوڑ ہے کتنے ہو کیسے ہی کتنے ہی اور کیسے ہی یہ حدیثوں کا نچوڑ ہے اللہ کرے ہم سمجھے چلو اعلیٰ حضرت نے جو رسالہ لکھا ہے نا شفاعت رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم اسی کو پڑھ لینا اس میں ایسی حدیثیں ملیں گی کہ آپ پھر سمجھ میں آئے گا کیسے اور کتنے ہی یہ احادیث کا نچوڑ ہے کیا کہہ رہے ہیں مفتی اعظم کہ گناہ کتنے ہی اور کیسے ہی ہے پر رحمت عالم شفاعت آپ فرما دے تو بیڑا پار ہو جائے شفاعت آپ فرما دے تو بیڑا پار ہو جائے شفاعت اچھے اچھے ابھی باقی اس کلام کا جو قافیہ ہے وہ کیا ہے سردار اقبال پار یہ ہے اس کا قافیہ ردیف ہے ہو جائے ہو جائے ہو جائے حضور مفتی اعظم کہتے ہیں کہ قوافی قافی کی جمع کہتے ہیں قوافی بھی ہیں مضمون بھی ہیں اور بھی ہیں لکھ سکتا ہوں لیکن حضور مفتی اعظم نے ہم جیسے نعت خوانوں کی رعایت کی اور رعایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ قوافی اور مضامی اچھے اچھے ہیں ابھی باقی مگر بس بھی کرو نوری مگر بس بھی کرو نوری نہ پڑھنا وار ہو جائے مگر بس بھی کرو نوری نہ پڑھنا پار ہو جائے کرم جو آپ کا ہے سیدِ ابرار